بعض इंसानों की किस्मत में खुशियां बहुत देर से लिखी जाती हैं और जब मिलती हैं तो किस्मत उन्हें ज़्यादा देर संभालने भी नहीं देती। आज की कहानी भी एक ऐसी मासूम लड़की की है जिसने बचपन में अपने वालिदैन का साया खो दिया, जवानी में अपना घर, और जब पहली बार मोहब्बत मिली तो किस्मत ने वो सहारा भी उससे छीन लिया। मगर उसकी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत सबक ये था कि अल्लाह जब एक दरवाज़ा बंद करता है तो कहीं ना कहीं एक नया रास्ता भी खोल देता है। यह है रुमैसा की दर्द भरी मगर हौसला सिखाने वाली दास्तान। वालिदैन के इंतकाल के बाद रुमैसा अपनी खाला के घर रहने पर मजबूर हो गई। खाला ने उसे कभी बेटी नहीं समझा। सुबह से रात तक पूरे घर के कामकाज, हर एक की खिदमत, हर बात पर डांट, यही उसकी ज़िंदगी बन चुकी थी। सिर्फ इतना ही नहीं, रुमैसा के वालिदैन एक घर भी छोड़कर गए थे जिसका किराया आता था। खाला बरसों वो रकम खुद इस्तेमाल करती रहीं, फिर एक दिन वो घर भी बेच दिया और सारा पैसा अपने ज़ाती अखराजात में इस्तेमाल कर लिया। जब कभी रुमैसा ने पूछना चाहा, एक ही जवाब मिला, हमने तुम्हें पाला है, पढ़ाया है, ये सब हमारा हक है। वक्त गुजरता गया। एक दिन खाला ने साफ कह दिया, अब तुम बीए कर चुकी हो, घर के अखराजात में भी हाथ बटाओ, जाओ और जाकर नौकरी तलाश करो। रुमैसा रोज़ एक दफ्तर से दूसरे दफ्तर के चक्कर लगाने लगी। कहीं तजर्बा मांगा जाता, कहीं उसे नाअहल कर कर वापस भेज दिया जाता। लेकिन एक दिन किस्मत उसे नबील के दफ्तर ले आई। नबील एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसके कई कारोबार थे। जैसे ही उसकी नज़र रुमैसा पर पड़ी, वो उसकी सादगी और बावकार शख्सियत से मुतासिर हुए बिना ना रह सका। इंटरव्यू में जल्द ही वाज़ा हो गया कि रुमैसा को कंप्यूटर तक चलाना नहीं आता। साथ बैठे अफसर ने फ़ौरन कह दिया, सर ये तो कुछ भी नहीं जानती। नबील मुस्कुराया और सिर्फ एक जुमला कहा, काम नहीं आता है तो सीख जाएंगी, आप इन्हें अपॉइंटमेंट लेटर बना दें। ये वो लम्हा था जिसने रुमैसा की ज़िंदगी का रुख बदल दिया। 15,000 रुपये तनख्वाह, कंपनी की गाड़ी और मोबाइल फ़ोन। जब वो खुशखबरी लेकर घर पहुंची तो पहली बार खाला और इनकी बेटियों के चेहरों पर मुस्कुराहट आई। मगर वो खुशी रुमैसा के लिए नहीं, इस तनख्वाह के लिए थी। वो पहले ही इस कमाई को बांटने के मंसूबे बनाने लगी। इधर नबील हर गुजरते दिन के साथ रुमैसा की सादगी से मज़ीद मुतासिर होता चला गया। चंद हफ्तों बाद वो रुमैसा की बहन की शादी में बहाने से उनके घर पहुंचा। कीमती तहाइफ और इज़्ज़त भरे रवैये ने खाला की सोच बदल दी। इन्हें पहली बार एहसास हुआ कि नबील सिर्फ अमीर ही नहीं, बावकार इंसान भी है। इसी मुलाकात के बाद नबील ने फ़ैसला कर लिया। उसने रुमैसा से कहा कि मैं अपने वालिदैन को तुम्हारे रिश्ते के लिए भेजना चाहता हूँ। रुमैसा हैरान रह गई। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि इतना बड़ा आदमी इस जैसी आम सी लड़की से शादी करना चाहता है। जब रिश्ता खाला के घर पहुंचा तो उन्होंने फ़ौरन इनकार कर दिया। लेकिन नबी जानता था कि मसला रुमैसा नहीं, लालच है। उसने कहा, रुमैसा की शादी का हर खर्चा मैं उठाऊंगा, आपकी बेटियों की शादी में भी मदद करूंगा। फिर उसने खाला को 20 लाख रुपए दिए। रुमैसा की आंखों में आंसू आ गए। उसे लगा जैसे उसका सौदा हो रहा है। नबील ने उसके आंसू देखे तो नरमी से कहा, ये तुम्हारी कीमत नहीं है रुमैसा, तुम्हारी कोई कीमत हो ही नहीं सकती। ये रकम सिर्फ उन लोगों को लालच को ख़रीदने के लिए है, ताकि मैं तुम्हें इस कैद से निकाल सकूं जहां तुम इज़्ज़त के साथ नहीं रह रही, तुम वो जगह डिज़र्व नहीं करती। ये पहला मौका था जब किसी ने रुमैसा को ये एहसास दिलाया कि वो भी किसी के लिए कीमती है। इधर नबील के घर में भी इस फैसले पर हंगामा बर्पा हो गया। वालिदा, वालिद और बाकी घर वालों को भी यकीन नहीं आ रहा था कि नबील अपने दफ्तर की एक आम सी मुलाजमा से शादी करना चाहता है, जबकि नबील के लिए बहुत सारे घराने ख्वाहिशमंद थे कि उनकी बेटियों की शादी नबील से कर दी जाए। मगर नबील ने साफ कह दिया, मेरे नज़दीक दौलत की अहमियत नहीं, मैं रुमैसा से शादी कर रहा हूँ। अगर आप लोग मेरा रिश्ता लेकर नहीं जाएंगे तो मैं खुद उससे निकाह कर लूँगा। आखिरकार सब लोग मान गए। अपने कमाऊ बेटे को कोई नाराज़ तो नहीं कर सकता था और रुमैसा नबील की दुल्हन बनकर इनके घर आ गई। शादी के बाद भी कई लोगों ने उसे कमतर साबित करने की कोशिश की, मगर हर बार नबील उसके लिए ढाल बनकर खड़ा हो गया। एक दिन नबील की वालदा ने कहा, आज से रुमैसा भी किचन में मुलाजमों के साथ काम करेगी। नबील फ़ौरन बोल उठा, जब इस घर की दूसरी बहुएं और बाकी ख़वातीन किचन में काम नहीं करती तो मेरी बीवी भी नहीं करेगी। वो इस घर की इज़्ज़त है, मुलाजमा नहीं। रुमैसा खामोश खड़ी सिर्फ अपने शौहर को देखती रही। उसे पहली बार महसूस हुआ कि मोहब्बत सिर्फ खूबसूरत लफ्ज़ों का नाम नहीं है, बल्कि मुश्किल वक्त में किसी के लिए डट कर खड़े होना, ये भी मोहब्बत है और ये गुर भी किसी किसी को आता है। इसी दौरान नबील ने रुमैसा के लिए अलग घर भी बनवाना शुरू कर दिया, बल्कि वो घर इसके नाम भी कर दिया। घर वालों ने सख्त मुखालफत की, मगर नबील ने सिर्फ एक बात कही, मुझे अपनी बीवी पर खुद से ज़्यादा भरोसा है। रुमैसा को लगने लगा था कि शायद अब उसकी ज़िंदगी के सारे दुख दर्द ख़त्म हो गए, मगर किस्मत ने अभी एक इम्तिहान और संभाल रखा था। एक अहम कारोबारी दौरे के दरमियान नबील अमेरिका रवाना हुआ और चंद दिन बाद खबर आई
کہ نبیل کی کار گھر واپسی پر حادثے کا شکار ہو گئی ہے۔ نبیل اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ ایک لمحے میں رمیسا کی ساری خوشیاں بکھر گئیں، لیکن اسے ابھی یہ معلوم نہیں تھا کہ اصل آزمائش تو نبیل کی موت کے بعد شروع ہونے والی ہے۔ نبیل کی موت نے رمیسا کی زندگی ایک بار پھر اندھیروں میں دھکیل دی تھی۔ وہ ابھی اپنے شوہر کے غم سے سنبھل بھی نہیں پائی تھی کہ نبیل کی والدہ نے فیصلہ سنا دیا، نبیل نہیں رہا، اس لیے اب اس گھر میں تمہارا بھی کوئی حق نہیں رہا۔ رمیسا کو نہ اپنا سامان لینے دیا گیا، نہ کوئی سہارا دیا گیا، بلکہ خالی ہاتھ اس گھر سے نکال دیا گیا جسے وہ اپنا گھر سمجھنے لگی تھی۔ جب نبیل کے والد کو اس بات کا علم ہوا تو انہوں نے صرف اتنا کہا کہ رمیسا کو اس طرح نہیں نکالنا چاہیے تھا، لیکن وہ بھی اسے واپس لانے کی ہمت نہ کر سکے۔ صرف ذیشان ہی تھا جسے یہ سب ناانصافی محسوس ہو رہی تھی۔ ذیشان اپنے بھائی نبیل سے بے حد محبت کرتا تھا۔ نبیل صرف اس کا بھائی ہی نہیں، اس کا بہترین دوست، اور زندگی کے ہر معاملے میں وہ دونوں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے آئے تھے۔ نبیل کا جانا ذیشان کے لیے بھی بہت بڑا صدمہ تھا۔ اس نے اپنے والدین سے کہا، اگر کل میرے ساتھ بھی یہی حادثہ پیش آ جائے تو کیا آپ میری بیوی کے ساتھ بھی یہی سلوک کریں گے؟ مگر اس کی بات کسی نے نہ سنی۔ مجبور ہو کر رمیسا دوبارہ اپنی خالہ کے گھر چلی گئی۔ شروع میں خالہ نے ہمیشہ کی طرح اسے منحوس قرار دیا، طرح طرح کے طعنے دیے، لیکن جب انہیں معلوم ہوا کہ رمیسا ماں بننے والی ہے اور نبیل اپنی جائیداد کا بہت بڑا حصہ اپنی بیوی اور بچے کے نام کر چکا ہے تو ان کا رویہ فوراً بدل گیا۔ اب انہیں رمیسا نہیں بلکہ کروڑوں کی جائیداد نظر آنے لگی تھی۔ انہوں نے عدالت میں کیس دائر کر دیا تاکہ کسی نہ کسی طرح اس جائیداد تک پہنچ سکے۔ ادھر جب نبیل کے گھر والوں کو معلوم ہوا کہ رمیسا حاملہ ہے تو سب حیران رہ گئے۔ انہیں بھی احساس ہوا کہ نبیل کا حقیقی وارث دنیا میں آنے والا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ذیشان خود رمیسا کو واپس لینے پہنچ گیا۔ وہ جانتا تھا اگر نبیل زندہ ہوتا تو کبھی اپنی بیوی کو اس حال میں اکیلا نہ چھوڑتا۔ رمیسا دوبارہ اس گھر میں تو آ گئی تھی، لیکن اس کے لیے حالات پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو چکے تھے۔ اسی دوران حسن، ہمنا کا شوہر، اپنی اصل نیت دکھانے لگا۔ وہ موقع ملتے ہی رمیسا کو ہراساں کرتا، کبھی دھمکاتا، کبھی لالچ دیتا۔ ایک دن اس نے یہاں تک کہہ دیا، اگر تم مجھ سے نکاح کر لو تو میں تمہیں تمہارے سارے حقوق دلوا دوں گا۔ رمیسا نے صاف انکار کر دیا۔ ایک دن ذیشان نے حسن کو رمیسا کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس نے غصے میں حسن کا گریبان پکڑا اور کہا، آج کے بعد رمیسا کی طرف میلی آنکھ سے بھی مت دیکھنا۔ اگر دیکھا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میرے بھائی کی امانت ہے، اس کا احترام کرنا سیکھو۔ اس دن پہلی بار رمیسا نے خود کو وہاں محفوظ محسوس کیا۔ مگر دوسری طرف گھر والوں نے ایک نیا فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ ذیشان رمیسا سے نکاح کر لے تاکہ جائیداد بھی خاندان میں رہے اور کوئی قانونی مسئلہ بھی پیدا نہ ہو۔ یہ فیصلہ نہ ذیشان کو قبول تھا نہ ہی رمیسا کو۔ جب ربیہ کو اس بات کا علم ہوا تو اس کا دل ٹوٹ گیا۔ ربیہ ذیشان کے نکاح میں تھی، رخصتی ابھی باقی تھی۔ اس نے ذیشان سے کہا، میں تمہیں کسی کے ساتھ بانٹ نہیں سکتی، چاہے مجبوری ہی کیوں نہ ہو، اور وہ اس کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ آخرکار حالات کے دباؤ میں آ کر ذیشان اور رمیسا کا نکاح ہو گیا، لیکن ذیشان جذباتی طور پر ربیہ کے ساتھ اٹیچ تھا۔ یہ صرف ایک سمجھوتا تھا۔ ذیشان کئی دن گھر نہ آتا اور آتا بھی تو خاموش رہتا۔ ادھر رمیسا سے گھر کے سارے کام کروائے جاتے، جبکہ ننھی ماہم کو بھی محبت کی بجائے نفرت کا سامنا کرنا پڑا۔ رمیسا ہمیشہ کی طرح خاموش رہی۔ وہ نہ کسی سے کوئی شکایت کرتی، نہ اپنے نصیب کا رونا روتی۔ پھر ایک دن ذیشان ایک حادثے کا شکار ہو گیا۔ اس مشکل وقت میں پورے گھر نے اسے تنہا چھوڑ دیا اور اس کی تمام تر ذمہ داریاں رمیسا پر چھوڑ دی گئیں۔ لیکن رمیسا نے دن رات اس کی خدمت کی، اس کی دعائیں، اس کا کھانا، اس کی دیکھ بھال، وہ ہر لمحہ اس کے ساتھ رہی۔ تب ذیشان کو پہلی بار احساس ہوا کہ نبیل رمیسا سے اتنی محبت کیوں کیا کرتا تھا۔ اس نے دیکھا کہ رمیسا خوبصورتی سے پہلے کردار کی کتنی خوبصورت ہے۔ اس میں بہت ساری خوبیاں تھیں جو دن بدن اسے نوٹ ہونے لگیں۔ وفاداری، صبر کرنے والی اور دوسروں کا درد اپنا سمجھنے والی۔ اسی دن سے ذیشان کا رویہ رمیسا کے ساتھ بدلنے لگا۔ اب وہ ہر قدم پر رمیسا اور ماہم کا خیال رکھنے لگا۔ جب اس نے دیکھا کہ گھر والے اب بھی ان دونوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں تو اس نے فیصلہ کر لیا کہ اب مزید خاموش نہیں رہے گا۔ اس نے سب کے سامنے اپنے والدین سے کہا، آپ کا مسئلہ کبھی بھی رمیسا نہیں تھی، آپ کا مسئلہ صرف جائیداد تھی۔ اگر واقعی آپ کو میرے بھائی کی فکر ہوتی تو آج اس کی بیوی اور بیٹی اس حالت میں نہ ہوتی۔ آج کے بعد نہ کوئی اس کی بے عزتی کرے گا، نہ کوئی حق چھینے گا۔ نبیل کی ساری جائیداد اس کی بیوی اور اس کی بیٹی کی تھی، ہے اور رہے گی، اور میں کسی کو بھی ان کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ یہ کہہ کر ذیشان نے رمیسا اور ننھی ماہم کا ہاتھ تھاما اور اس گھر سے ہمیشہ کے لیے نکل گیا۔ وہ اپنی نئی پوسٹنگ والے شہر منتقل ہو گیا، جہاں اس نے رمیسا اور ماہم کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کیا۔
ایک دن اس نے رمیسا سے کہا، میں تم سے نبیل جیسی محبت کا دعویٰ تو نہیں کر سکتا، لیکن میرا یہ وعدہ ضرور ہے کہ میں تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا، تمہاری عزت ہمیشہ میری ذمہ داری ہوگی اور ماہام کو اپنی بیٹی سے بڑھ کر محبت دوں گا۔ رمیسا کی آنکھیں نم ہو گئی، اس نے اپنی پہلی محبت کو کبھی نہیں بھلایا، لیکن قسمت نے اسے ذیشان کی صورت میں ایک ایسا ہم سفر دے دیا تھا جو صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست، محافظ اور زندگی کے ہر مشکل سفر کا ساتھی ثابت ہوا۔ اور یوں بے شمار آزمائشوں، جدائیوں اور قربانیوں کے بعد رمیسا کی زندگی میں ایک بار پھر امید کا سورج طلوع ہوا۔ یہی تھی محبت صبح کا ستارہ ہے کی خوبصورت اور دل کو چھو لینے والی کہانی، جو ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اگر انسان صبر اور اچھے کردار کا دامن نہ چھوڑے تو ایک دن اللہ اس کے ہر زخم کو بہترین بدل عطا فرماتا ہے۔ آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اور ویڈیو میں کسی اور کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔